नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिन करीम अम्मा बाद व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आज मैं वाक़या करबला का आप लोगों को तारीख़ी पस मंज़र बता रही हूँ ताकि आप समझ सकें कि आखिर ये वाक़या करबला हुआ क्यों, इतनी बड़ी जंग का आगाज़ कैसे हुआ। आप लोग वाक़या करबला की अहमियत को समझ सकें और इमाम हुसैन के रुतबे को समझ सकें, इसकी अहमियत को समझ सकें। कुछ बातें मैंने आपको वाक़या करबला पार्ट 1 में बताई हैं, अब इसके आगे गुफ्तगू करेंगे। जब उम्मत की खैर और भलाई की खातिर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खिलाफत छोड़ दी और अमीर माविया के हाथों पर बैत कर ली, तो आप दोनों के बीच एक मुआहदा तय हुआ था और वो मुआहदा ये था कि अमीर माविया अपने दौरे हुकूमत ख़त्म होने के बाद अपना जानशीन किसी को नहीं करेंगे और खिलाफत को उम्मत की तरफ लौटा देंगे। लेकिन ऐसा ना हुआ और जब अमीर माविया का आखिरी वक्त आया तो उन्होंने अपने बेटे यजीद को खलीफा नामज़द कर दिया। अब सवाल ये उठता है कि अमीर माविया ने वादा खिलाफ़ी क्यों की। इसके बारे में अलग अलग उलमाओं की अलग अलग राय है। कुछ मौरख़ीन का ये कहना है कि इंसान में जो बशरी कमज़ोरियाँ होती हैं वो गालिब आ गई थीं। कुछ मौरख़ीन का कहना है कि बेटे की मोहब्बत गालिब आ गई और कुछ का कहना है कि ख़ानदानी रंजिशें और मजमूई हुकूमती माहौल ने असरअंदाज किया। खैर वजह कोई भी हो, लेकिन आप अपने वादे पर कायम ना रह सके, अमल ना कर सके और आपके आखिरी दौर में कुछ दरबारियों ने और आसपास के लोगों ने ऐसा माहौल बना दिया कि आपने अपने बेटे को जानशीन बना दिया। ये हज़रत अमीर माविया की दूसरी गलती थी। पहली गलती ये थी कि आपने हज़रत अली की खिलाफत से इनकार करके अपनी आज़ाद हुकूमत का ऐलान कर दिया और आपकी दूसरी गलती ये थी कि अपनी ज़िंदगी में खिलाफत को उम्मत की तरफ लौटाने के बजाय अपने बेटे यजीद को अपना जानशीन नामज़द कर दिया। हज़रत अमीर माविया की ये दो बड़ी गलतियाँ बहुत बड़ी गलतियाँ थीं और यहाँ से इस तारीख़ी बात की बुनियाद रख दी गई जो तारीख़ी बाब मार्का करबला में जाकर ख़त्म हुआ, या यहाँ से जंगे करबला की बुनियाद रख दी गई। जब अमीर माविया ने अपने बेटे यजीद को अपना जानशीन नामज़द किया तो उसे कुछ नसीहतें भी की या वसीयत की कि बेटे मदीना तैयबा में चंद हस्तियां ऐसी हैं जो तुम्हारी खिलाफत को कबूल नहीं करेंगी, जैसे हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, लेकिन तुम याद रखना वो आले रसूल हैं, अहले बैते रसूल हैं, उनसे नरमी से पेश आना, उनके साथ कोई ज़्यादती या ज़बरदस्ती ना करना। लेकिन शायद उनको भी एहसास नहीं था कि उनका बेटा यजीद किस हद तक नालायक, नाफरमान और बेहया है। उसने ना तो अपने वालिद की वसीयत की कदर की और ना ही रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमाम हुसैन से मोहब्बत की लाज रखी। और वो जैसे ही तख्त पर बैठा उसने मदीना के गवर्नर वलीद बिन उक़बा को एक ख़त लिखा और कासिद को भेजकर ये कहलवाया कि हुसैन बिन अली और अब्दुल्ला बिन उमर और अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर, इन तीनों को बुलाओ और मेरे लिए इनसे बैत लो, और अगर ये तीनों बैत ना करें तो इन्हें गिरफ़्तार करके मेरे पास ले आओ। इस बदबख्त यजीद ने हुकूमत के तख्त पर बैठते ही जालमाना कार्रवाई का आगाज़ कर दिया। वलीद बिन उक़बा एक रहमदिल इंसान था और ख़ानदान नबूवत का एहतराम करता था। उसने जब ये खबर पड़ी तो वो बहुत घबरा गया और अपने नायब मरवान बिन हकम को बुलवाया।
اس نے مروان کو پوری صورتحال بتائی اور اس سے مشورہ مانگا کہ اب میں کیا کروں۔ مروان ایک سنگ دل اور سخت مزاج انسان تھا۔ اس نے کہا تینوں کو بلاؤ اور ان سے بیعت لینے کے لیے کہو، اگر وہ بیعت دینے کے لیے تیار ہو جائیں تو ٹھیک ہے، ورنہ ان کو پھر گرفتار کر لو۔ ولید بن عقبہ نے قاصد بھیج کر حضرت امام حسین اور عبداللہ بن زبیر کو بلوایا۔ آپ لوگ اس وقت مسجد نبوی میں آرام فرما رہے تھے۔ بے وقت قاصد کو دیکھ کر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھ گئے، لگتا ہے امیر معاویہ کا انتقال ہو گیا ہے اور یزید نے اپنی بیعت لینے کا مطالبہ کیا ہے، اسی سلسلے میں ہمیں بلایا جا رہا ہے۔ حضرت امام حسین ولید بن عقبہ سے ملے، ان سے انہوں نے بات چیت کی۔ ولید بن عقبہ نے وہ خط دکھایا جو یزید نے بھیجا تھا۔ آپ کو نہ تو بیعت کرنا تھی اور نہ آپ نے بیعت کی اور آپ واپس لوٹ آئے۔ اسی طرح عبداللہ بن زبیر بھی واپس آ گئے اور پھر دوسرے دن اپنے بھائی کے ساتھ مدینہ منورہ سے مکہ معظمہ روانہ ہو گئے۔ جب عبداللہ بن زبیر مکہ معظمہ کے لیے روانہ ہو گئے، حضرت امام حسین نے اپنے اہل و عیال اور اپنے خاندان کے لوگوں کو بلوایا اور ساتھ ہی خاندان نبوت کی مقدس ہستیوں کو بھی بلوایا اور پوری صورتحال بتائی۔ آپ نے مدینہ چھوڑ کر جانے کی تیاری کر لی تھی اور آپ نے ان کو بھی مدینہ چھوڑ کر مکہ معظمہ جانے کو کہا۔ آپ سمجھ گئے تھے کہ میرے بیعت نہ کرنے پر یزید سخت کارروائی کرے گا، جس سے میرے محبت کرنے والے صحابہ کرام، تابعین، علماء اہل بیت اور تمام مسلمان مزاحمت کریں گے، جس سے ممکن ہے کہ سرزمین مدینہ پر خون خرابہ ہو۔ آپ نے مدینہ منورہ کی تکریم اور عزت کی خاطر اپنے خاندان والوں کو مدینہ منورہ سے لے کر مکہ معظمہ کی طرف ہجرت فرمائی۔ جب آپ شہر مدینہ چھوڑ رہے تھے اور مکہ معظمہ کی طرف رخ کیا گیا تو آپ کی زبان پر وہی کلمات تھے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مصر چھوڑ کر مدین کی طرف جاتے ہوئے پڑھے تھے۔ جب آپ مکہ معظمہ پہنچے تو آپ کے پہنچنے سے پہلے ہی عبداللہ بن زبیر وہاں پر پہنچ چکے تھے اور مکے میں ان کے بہت سے حامی پیروکار تیار ہو چکے تھے۔ یزید نے جب دیکھا کہ ولید بن عقبہ نے حضرت امام حسین کو بھی جانے دیا اور عبداللہ بن زبیر کو بھی جانے دیا اور ان کے خلاف کوئی سخت کارروائی اس نے نہیں کی، تو اس نے ولید بن عقبہ کو مدینہ کی گورنری سے ہٹا دیا اور اس کی جگہ پر عمر بن سعد کو مدینہ کا گورنر بنا دیا۔ یزید نے 2000 سپاہیوں کا ایک لشکر مکہ معظمہ کی طرف بھیجا۔ اس لشکر نے مکہ کا محاصرہ کر لیا۔ حضرت عبداللہ بن زبیر نے مکہ شہر کا دفاع کیا۔ اس کارروائی کے دوران یزید کے لشکر کا سپہ سالار مارا گیا۔ یہ یزید کی مکے میں پہلی لشکر کشی تھی، اس میں اس کی ہار ہوئی۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حرم شریف کی عزت اور تکریم کی خاطر اس معرکے میں بھی حصہ نہیں لیا، اس سے دور رہے۔ آپ کے خاندان کے ایک فرد محمد بن حنفیہ تھے جو رشتے میں آپ کے بھائی لگتے تھے۔ انہوں نے آپ کو یہ تجویز دی کہ آپ مکہ معظمہ شہر میں قیام نہ فرمائیں، بلکہ دور دیہات یا ریگستان جیسے غیر آباد علاقے میں قیام کریں۔ جب آپ نے مکے میں قیام کیا تھا تو اہل کوفہ کو پتہ چل گیا کہ آپ نے یزید کی بیعت سے انکار کر دیا ہے اور مدینہ منورہ سے ہجرت کر کے مکہ معظمہ آ گئے ہیں، تو اہل کوفہ نے آپ کو دعوت دی کہ آپ کوفہ تشریف لائیں۔ ہم آپ کے والد حضرت علی کے چاہنے والے ہیں، ہم ان کے پیروکار ہیں۔ اور اہل کوفہ نے ہزاروں کی تعداد میں حضرت امام حسین کو خط بھیجے کہ آپ یہاں آ جائیں، ہم آپ سے بیعت کرنا چاہتے ہیں۔ کوفہ والوں کے بار بار بلانے پر حضرت امام حسین نے اپنے چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل کو کوفے کی طرف روانہ کیا۔
کہ جاؤ وہاں جا کر وہاں کی صورتحال پتہ کرو اور دیکھو کیا واقعی وہاں کے لوگ مجھ سے بیعت کرنا چاہتے ہیں۔ جب مسلمین عقیل کوفہ پہنچے تو ان کے ساتھ کیا ہوا؟ کیا کوفہ والوں نے ان کی بیعت کی؟ یہ سارے جواب آپ کو اب نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔